وقت سے پہلے کر لے تو توبہ، پھر ملے گا نہیں کبھی یہ موقع، کل کو کیا ہوگا وقت کا کیا پتا، خالی دامن نہیں ہم کو جانا وہاں، آج مغرور ہے رب سے تو دور ہے، سب نے مرنا یہاں یہ تو دستور ہے، میرے شہر رگ میں ہے۔